مانا ہے تے پھر من نبی ہے نبی جی بولے جی نبی گج بج کے بولے جی نبی گفتگو سننا اے نکتے شاید کبھی سنے ہو علمی کوئی دعویٰ نہیں ہے لیکن جنہیں کو گفتگو کرنا کوشش کرنا گالو یہ اپنی طرفوں کو گل بنا کے سامنے پیش کرا لوگوں سنے ہو جے ہر بندے کو اپنی اپنی پئی ہوئی ہے تھوڑے جے ٹائم دے اندر دس کے جاؤں گا کہ یہ لوگوں تکلیف ہے عیداں دو نے تیسری کی تو بنا لئی لوگوں سنے ہو جے جڑیاں وہ عیداں نے وہ پڑھیاں جاندیاں نے عید الفطر پڑھی جاندی ہے عید الاضحیٰ پڑھی جاندی ہے تو آڈے پنڈ بھی اعلان ہوتا ہے فلانے ٹائم عید الاضحیٰ پڑھی جاوے گی فلاں ٹائم عید الفطر پڑھی جاوے گی پھر اللہ دے محبوب نے فرمایا الجمعۃ عید للمسلمین مسلمین واسطے مومنین واسطے جمعہ بھی عید ہے تے جمعہ بھی پڑھیا جاتا